الرحمن الرحيم تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے تیرے ہی نام پہ ہر انتہا تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تو میرے محمد کا خدا ہے اب عزیز وقار اس خالق کائنات مالک کائنات کا بے پایا لطف و کرم اور احسان کہ جس کی توفیق کے خاص سے آج ہم یہاں جمع ہیں اور آج کے یہاں جمع ہونے کا مقصد آپ خوبی جانتے ہیں کہ ہمارے بزرگ ہمارے بڑے میرے تو پیر و مرشد ہیں حضرت صوفی خاکسار احمد شاہ قادری رحمت اللہ علیہ ان کا ختم چیلم ہے ان کے ایصال ثواب کے لیے یہ محفل سجائی گئی ہے میں فیملی کی طرف سے آپ سب کا مشکور ہوں کہ آپ اپنے قیمتی وقت سے وقت نکال کر یہاں تشریف لائے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا یہاں مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور اس کے صدقے حضرت صوفی خاکسار احمد شاہ قادری رحمت اللہ علیہ کے درجات بلند فرمائے آمین اس پاک محفل کا آغاز آیات بینات سے کرتے ہیں میں بڑے ہی ادب سے ملتمس ہوں جناب قاری سید خالد حمید کاظمی صاحب سے کہ وہ آئیں اور آیات بینات سے اس پاک محفل کا آغاز فرمائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما فلا يجزى إلا مثلها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إبراهيم حنيفا قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم
وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله قل إن صلاتي ونسكي ومحياي رب العالمين لا شريك له لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول صدق الله العظيم.